October under Gaussian principle. Dr. Professor Mubarak Ahmed Shah Sahab bahut fruitful lecture de gaye hain lafa ke hain islam rakhe ab ek aur ek baat hamare liye ke jis hasti jis shakhsiyat ke naam aaj ka ye program hai unki family se taluq rakhne wale ڈاکٹر علامہ اقبال کی فیملی سے تعلق رکھنے والے ایک عظیم شخصیت میں آپ کی بھرپور تعلیم میں ان کو دعوت دوں گا وہ آپ کو بڑے پیارے انداز سے آج کے دن کے حوالے سے اپنے بات کا خیالات کا اظہار فرمائیں گے میر فاروق مائر صاحب شاہ بات کہنے کیجیے intelligent student of the class, जिसने बात सुनी है,
जो सवाल नहीं कर सकता उसने सब्जेक्ट भी नहीं सुना, वो बैठा हुआ था क्लास में मगर उसने सवाल कर नहीं किया। और अगर सारी क्लास में कोई बच्चा सवाल ना करे तो उस्ताद साहबान को गौर करना चाहिए कि मेरी बात इसने सुनी भी है कि नहीं, समझी भी है कि नहीं। सुनना काफी नहीं है, सुनना काफी नहीं है, समझना बहुत जरूरी है। और हमें मुसलमानों को बताया गया हुआ है कि जब सोचे समझे तो दिमाग के साथ दिल से, योर हार्ट इज द अल्टीमेट सेंटर ऑफ योर सेल्फ, आपका सारा खून भी इसी में से घूमता है, बॉडी मिलता है, और आपकी जो अल्टीमेट अंडरस्टैंडिंग है वो आपके दिमाग और दिल से आ जाती है। अब इन्होंने ये तो बिस्मिल्लाह से बात निकलाई, ये मैं समझता था कि ये इम्पोर्टेंट है, the pieces would probably agree with me, this is very important, most of our people, because हमें कुछ चीजें मिलती आ रही हैं, और जब मिलती आती हैं उनमें quite naturally थोड़ी थोड़ी तरमीम आती जाती है, वो originality में नहीं रहती। और हम जब एज इवन एज स्टूडेंट्स हम बहुत सी चीज़ें कभी पढ़ते हैं और फिर अगले 10 साल हम सुनाते जाते हैं विदाउट रेफरिंग बैक टू द ओरिजिनल टेक्स्ट। इसीलिए हमें तलावत बार बार तलावत नॉट इन द सेंस के आप उसकी तलावत कर रहे हैं कि आप उसको पढ़ रहे हैं बड़े अंदाज के साथ, नो, जब हम कुरान की तलावत की बात करते हैं तो उसका मकसद ये होता है कि आप किसी मज़मून के ऊपर बात करने लगे हैं तो रीरीड द टेक्स्ट, टेक्स्ट को पढ़ के समझेंगे हाँ जैसे मैं बात करने लगा हूँ वैसे ही है इसमें, तो री रीडिंग ऑफ द टेक्स्ट एंड कॉन्स्टेंटली रेफरिंग टू द टेक्स्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट, वरना चीज कहीं से कहीं निकल जाती है। अब मैं इन्होंने मेरा तारुफ करवाया था कि जी रामा साहब फैमिली के साथ चला रहे तो कोई आप मैं परेशान ना हो जाता, मेरा अपना दास कोई तक I have been honored. I married Rama's grandmother. She stayed with me for 30 years. And in the last 8 years, she's no longer with me. But my connection with the family is as strong as it can ever be. और मैं आपको एक और बड़ी अजीब बात बताऊं, अलामा इकबाल की फैमिली में उनके पोतों नवासों में अलामा का इकबाल नंबर वन नहीं है, इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ पाकिस्तान अलामा की फैमिली में मैंने कहा ये इसका मतलब नहीं है
टीचर्स भी परेशान होके मेरी तरफ देखने लगे और उस वक्त जो मेरे से सामने बैठे थे उन्होंने टर्न करके मुझे देखना शुरू कर दिया। तो मैंने कहा ये आपने मुझे तर्जमा सुना, मैं आपको पूछ रहा हूं कि इसका मतलब क्या, व्हाट डज द कलमा मीन टू यू, व्हाट डज इट कन्वे टू यू। तो कलमे की जो एक बड़ी सिंपल सी वजह है वो ये है कि आप अल्लाह की शनाख्त कर लेते हैं, हाँ आप अल्लाह को पहचान लेते हैं। और हमारे पंजाबी में अपने हक का बड़ा इस्तेमाल होता है, हक और सच, तो आप ये पहचान जाते हैं कि जो नंबर हक और सच है वो अल्लाह की जात है। तो ये जो मुस्लिम होना जो है ये अल्लाह की जात को हक और सच समझते हुए अल्लाह के पैगाम को अपनाना, यही मुस्लिम। वो हाफिज और वो मौलाना वो मुस्तफी करते
حافظ مقبول تھے اور مولانا روم ان کے ساتھ ساتھ ان کی فلسفے میں ان کا حصہ تھا. اور ہم نے تو انڈیا میں کیونکہ برٹش رول تھا تو ہم نے شیکسپیئر سے واقفیت ہماری ہوئی جو اپنا ایک مقام رکھتا ہے. جب جرمنی میں جاتے ہیں تو جرمنی میں کوئٹے کا ایک مقام ہے جس کے بارے میں علامہ کہتے ہیں کہ کوئٹے از اے پرسن وتھ لمٹلیس ویژن. تو وہ لوگ جو دنیا میں اس وقت آپ کو بظاہر حاوی نظر آتے ہیں انہوں نے بھی حافظ اور روم اور اسلام کے فلسفے سے پیدا اٹھایا. اس لیے ہمیں علم کے حوالے سے کوئی لمٹ نہیں ہے. اچھا علم جہاں سے ہم بھی لے سکیں وہ ہمیں لینا چاہیے. تو کسی نیگیٹیوٹی کو اپنے مائنڈ میں ویسٹرن اسکالرشپ کے بارے میں نہ لیں. آپ نے پروفیسر صاحب کو سنا کیسے وہ اپنے ایک برٹش استاد کی کتنی تعریف کر رہے ہیں کیونکہ ان سے انہوں نے کچھ حاصل کیا. اور یہ جو دنیا میں ترقی ہو رہی ہے وہ علم کو جب آپ ٹرانسلیٹ کرتے ہیں ان ٹو مینجمنٹ, ٹرانسلیٹ کرتے ہیں ان کو اپلائی کرتے ہیں لائف آف دا پیپل, وہاں وہ ایک مینجمنٹ ایشو بن جاتا ہے. اور جب آپ اپنے معاملات کو ٹھیک سے مینج کرتے ہیں تو آپ اس کے علم کا فائدہ اٹھا رہے ہیں. میں نے ابھی آپ کے سامنے یہ ایک پانی کا ایک بوتل لیا ہے, آپ کو اسکول بوائز ہیں یونیورسٹی اسٹوڈنٹس میں سے ایک لڑکی نے اسپیکر کو کہا کہ سر وہ پانی تو میں بیٹھ کے پینے لگا, آپ نے کھڑے ہو کے پانی پی لیا ہے. تو اسپیکر جو تھا شریف آدمی تھا اس نے اپنا لیکچر جاری رکھا اور معذرت کر دی. اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت. میں نے ایک موڈ لیا ہے اپنا سوکھا ہوا لوگوں کو تار کر سہرا میں جب گرم موسم میں گھومتے ہوئے جسم تپا ہوا ہوتا ہے اور جب وہ آتا ہے کسی جگہ اور پانی مانگتا ہے تو اس کو فوراً پانی نہیں دیتے, اس کو کہتے ہیں ڈینس. اور ہوتا کہ یہاں تک کوشش ہوتی ہے کہ آ کے بھی اس کو تھوڑی دیر پانی نہ لے کہیں کوئی پانی لے گیا ہو. اور ایک میں نے روایت یہ بھی سنی ہے کہ وہ تھوڑا سا اور جیسے ہوتا ہے تھوڑا سا کٹ ڈال دیتے ہیں بیچ میں تاکہ وہ پیتے وقت کر کے ہٹا کے اس کو اور ٹائم لگے تاکہ اس کے باڈی ٹیمپریچر جو ہے وہ تھوڑا ریڈیوس ہو جائے, اس کا سانس جو اس میں تیزی سے آ رہا ہے اس میں سلو ڈاؤن ہو جائے, اس کی پلس ریٹ ڈاؤن ہو جائے, پھر اس کو کہتے ہیں کہ پانی پی لو. اس لیے اور اب جو لیٹسٹ ریسرچ ہے یہ بیٹھ کے پانی پینے کے حق میں میں آپ کو بولنے لگا ہوں. جہاں میں ایک جگہ کہتا ہوں کہ کٹر مت ہو پانی ایک گھوم لے کر تو اس کو غلط مت سمجھے, یا کسی وجہ سے کھڑے ہو کے بھی وہ پانی کسی وقت پیتا ہے تو وہ اس کا غلط نہیں ہے. مگر ابھی بھی جو سائنٹیفک ریسرچ ہے یہ ہے کہ جب آپ بیٹھ کے پانی پیتے ہیں تو پانی آپ کے جسم میں آہستہ رکھتا ہوا نیچے جاتا ہے اور آپ کی کڈنیز کو فلش کرتا ہے, وہ مور افیکٹولی فلش ہوتی ہے. اور اگر وہ بڑاؤ کے پانی پیتا ہے تو پانی ایک دم گریویٹیشنل فلو کی وجہ سے جلدی سے نکل جاتا ہے, اس کا افیکٹو فلش ڈراپ نہیں ہوتا. اچھا اب مجھے ایک پرچی آئی ہے, ہاں جی ٹائم کو خیال رکھنے کے لیے مجھے پروفیسر صاحب سے بھی یہی دوبارہ تھا کہ پروفیسر صاحب کو پورا دو ڈھائی گھنٹے کچھ چاہیے ہوتے ہیں اور میں کیونکہ کچھ دل تیار کر کے نہیں آتا, میں موقع مانگ کے مطابق جو بات میرے ذہن میں آتی ہے تو میں شیئر کرتا ہوں آپ کے ساتھ. پروفیسر صاحب نے آپ کے ساتھ
باتیں کی ہیں. میرا خیال ہے آپ کے پروفیسرز ٹیچرز جو ہیں ان کو تو اس کا پورا زیادہ خیال ہے، انہوں نے اٹھایا ہوا اور اس کا بینیفٹ آپ کو ان شاء اللہ ضرور ملے گا. مگر آپ کی پریس کے غور سنیں ان کی باتوں کو سنا اور غور سے، اور جو میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں وہ اس وقت وہ یہ ہے، you have been privileged, you have been honored to listen to a person like Mr. Iqbal, and we in Stanford are honored to have him as the principal of Islamic College, Kalamkot. ye aapki zindagi ka ek bada aham waqt hai jahan aapne Stanford ke azim professor se gustugu suni, aur aap dekhte hain ki wo kaise کہ اندر سے وہ چیزیں انہوں نے کوئی تدبیر تیار نہیں کی ہوئی ہوتی، وہ فلو کرتی آتی ہے. تو آپ فیل آنرڈ کہ یو ہیو ٹوڈے ہرڈ پروفیسر مبارک اسپیک، اینڈ آئی ایم آلسو پریولیج ٹو بی اے فرینڈ آف ہز. اور جب بھی وہ بات کرتے ہیں تو میں اور سے سن رہا ہوتا ہوں، انہوں نے اعتراض کیا لائک اے گڈ ٹیچر کہ میری طرح مائر صاحب میری طرح آپ بھی جب آپ کے ٹیچر کوئی آپ کو سنا رہے ہوتے ہیں فوکس کریں، جتنا آپ کا فوکس ہوگا جتنی آپ بچوں سے بات سنیں گے اتنا ہی آپ ریٹین کریں. آپ کی ریٹینشن لیکچر کے دوران ریٹینشن کا جو لیول ہے وہ ڈائریکٹلی ریلیٹ کرتا ہے آپ کے فوکس کے ساتھ، آپ کی آنکھ کے فوکس کے ساتھ، آپ کے مائنڈ کے فوکس کے ساتھ، آپ کے کان کے فوکس. اور جب آپ ایک فوکس پوزیشن میں اپنی اسٹڈیز کو سنیں گے آپ ریٹین 60% تک کر سکتے ہیں. اچھے اسٹوڈنٹ 60% تک ریٹین فل لیکچر کر لیتے ہیں، ورنہ 40 اور 40 کے نیچے چلے جائیں گے. مگر جب آپ اس دن کے لیکچر کو ریوائز کرتے ہیں تو آپ کا ریٹینشن لیول انکریز ہوگا. جو بھی کریں تھوڑے ٹائم کے لیے جب اسٹڈیز بھی کرتی ہیں تو بڑے فوکسڈ اسٹڈیز کریں، اور جیسے ہی آپ کی توجہ دائیں بائیں ہوتی ہے واپس فوکس پہ لائیں. اگر واپس فوکس پہ نہیں آتی اٹھیں پانی پئیں لوز کریں جا کے اور پھر آگے پھر پڑھنا شروع کریں. یہ میں کیونکہ کمزوری ہے میں دیکھتا ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ آئی فاؤنڈ سم آف دیز تھنگز مسنگ ان می تو آئی ایم پاسنگ دی آن ٹو یو. اب مجھے پتہ نہیں کہ آپ کے اسٹوڈنٹس کو انگلش کا لیول کتنا ہے، ریڈنگ کا، کان کے آڈیو لیول آپ کا اور اس کی انڈرسٹینڈنگ. الٹیمیٹلی اردو ہو فارسی ہو انگریزی ہو بات انڈرسٹینڈنگ پہ ختم ہوتی ہے. عربی ہو قرآن کی آیت ہو جب تک آپ اس کی پراپر انڈرسٹینڈنگ نہیں کریں گے وہ صرف تلاوت کے ساتھ کام نہیں بنتا، وہ سواد والا کام ہے. صرف تلاوت کرنا سواد ہے مگر اس کو انڈرسٹینڈ کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے. آپ اس میں مصیبت ہو جائیں گے جب آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. جب آپ کو ٹیچر کہتے ہیں کہ ادھر جائیں تو آپ نے انڈرسٹینڈ کیا کہ میں نے ادھر جانا، مگر اگر آپ ادھر نہ گئے اس کا مطلب ہے آپ نے انڈرسٹینڈ نہیں کیا. اس لیے انہیں الفاظ سے میں آپ کو ود آل گڈ ویشز میں آپ کو کہتا ہوں کہ بی گڈ اسٹوڈنٹس، ریسپیکٹ یور ٹیچرس اینڈ ریسپیکٹ یور پیرنٹس، دے آر دی ونز ہو آر سیٹنگ یو ویل. تو ان شاء اللہ ہمارا فیوچر ہے ایز اے نیشن ڈیپینڈس آن یو. اور یہ ساری گفتگو میں ایک لفظ آتا ہے بار بار کیریکٹر آتا ہے. وہ جو میں نے کرنے کی شناخت کا میں نے کہا اس میں آپ کے ساتھ کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی یہ کیپیسٹی ہونی چاہیے سچ بولیں جھوٹ نہ بولیں. یہ آپ کے کیریکٹر کا اہم ترین حصہ ہے. یو ٹو ہیو ٹو ہیو دی کریج ٹو اسپیک دی ٹروتھ، یو مسٹ ہیو دی کریج ٹو انڈرسٹینڈ کہ یہ غلط ہے جھوٹ ہے میں نے یہ نہیں بول رہا. یہ آپ کے کیریکٹر کے امپورٹنٹ اصول ہیں، ان کو اپنائیں یو ول سکسیڈ ان لائف انشاء اللہ. Thank you.
इतनी अच्छी किस्मत नहीं थी कि मैं फाइन आर्ट स्कूल जैसे